أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کا دوست آپ کے خدمت میں حاضر ہے جناب آج میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھی گاڑی لے کے آیا ہوں لیکن اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل الحق کار اینڈ بلاگ پر آپ نیو ہیں فرسٹ ٹائم ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا اور ہمارے چینل الحق کار اینڈ ولاگز کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ جناب جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم اس چینل پر آپ کے لیے ہر روز نئی نئی گاڑیاں لے کے آتے ہیں جس کا جو مطلب مناسب قیمت میں ہم آپ کو جو فار سیل ہوتی ہیں وہ گاڑیاں ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو ہر روز نئی گاڑیوں کی معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل الحق کار اینڈ ولاگ کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ جیسا کہ آج بھی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھی گاڑی لے کے آیا ہوں مناسب قیمت میں، جو کہ بہت ہی زبردست گاڑی ہے۔ اس کے بارے میں میں آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل بتاؤں گا جو فار سیل ہے۔ میں آپ کو ہر چیز گاڑی کے پوری پکچر دکھاؤں گا، ہر چیز اندر باہر سے گاڑی قیمت بتاؤں گا، کہاں پہ موجود ہے، ہر چیز آپ کو بتائی جائے گی اس ویڈیو میں۔ تو اس لیے آپ سے التماس کیا ہے کہ ویڈیو پوری دیکھیے اور ویڈیو اگر اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دینا۔ اب چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ جی فرینڈز، تو آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ٹویوٹا کرولا الٹس 2015 ماڈل، جو کہ اسلام آباد رجسٹر ہے۔ تو گاڑی کی آپ کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، باہر سے آگے سے گاڑی اپنے جینین پوزیشن میں موجود ہے۔ اوریجنل کلر ہے گاڑی کا، گاڑی کے ٹائر بالکل نیو ہیں۔ اس کے علاوہ گاڑی کی آپ اندر سے لک دیکھ سکتے ہیں، پاور سٹیرنگ ہے گاڑی میں، اے سی موجود ہے۔ گاڑی کے آپ انجن کی بات کر لیں، انجن آپ دیکھ رہے ہیں بالکل فریش نیو انجن ہے، کوئی مطلب کسی طرح ہی کوئی سیل وغیرہ لیک نہیں ہے، بالکل اوکے پوزیشن میں ہے۔ گاڑی کا ڈیش بورڈ بالکل اوکے ہے، گاڑی کا پورا بونٹ ابھی کھلا ہے، آپ گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں قریب سے کہ گاڑی کا بالکل نیو زیرو میٹر گاڑی کی پوزیشن بہت اچھی، جس کسی کے پاس بھی تھی اس نے بہت اچھی کر کے رکھی ہوئی۔ گاڑی کی بیک سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، گاڑی کے بیک پہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہے، کوئی گاڑی میں میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ گاڑی میں ذرا سی خراش تک نہیں آئی ہوئی۔ گاڑی آپ اندر سے بھی ملاحظہ کیجئے کہ گاڑی کی سیٹس کے جو کور ہیں وہ نیو لگے ہوئے ہیں اور گاڑی کا جو انجن ہے وہ بالکل فریش ہے۔ گاڑی کے ڈگی آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم اس ویڈیو میں آپ کو اس گاڑی میں پوری ایک ایک چیز دکھا رہے ہیں تاکہ آپ کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ جو بھی جاننے والے لوگ یا جو بھی اچھے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں گاڑی کے بارے میں، وہ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کی سائڈیں آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹائر جو دیکھ سکتے ہیں بالکل نیو ٹائر ہیں، گاڑی اپنی اوریجنل کنڈیشن میں موجود ہے اور یہ گاڑی اس وقت موجود ہے فیصل آباد میں۔ تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم ڈسکرپشن میں آپ کو اپنا نمبر دے دیں گے، آپ گاڑی چیک کر رہے ہیں اگر آپ مطمئن ہیں تو گاڑی آپ لے کے جا سکتے ہیں۔ گاڑی کے جو آل ڈاکومنٹ ہیں وہ کلیئر ہیں، گاڑی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ڈاکومنٹ اوکے ہیں، سب کاپی لیٹر ہر چیز اوکے، اوریجنل بک اوریجنل فائل سب کچھ موجود ہے۔ تو گاڑی اگر آپ نے خریدنی ہے آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں تو ہم آپ ہم سے ملیں، گاڑی چیک کریں، تو اگر گاڑی آپ کو پسند آتی ہے تو آپ ہم سے ڈیل کر لیں۔ تو گاڑی میں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، گاڑی کو ایک خراش تک نہیں آئی، بالکل گاڑی کو گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 15 لاکھ روپے ہے، فائنل 15 لاکھ گاڑی کا جو ڈیمانڈ کی گئی ہے وہ 15 لاکھ روپے ہے، باقی آپ آئیں بات کریں تو جو ہوا وہ ہم کر لیں گے۔ تو گاڑی کو آپ ملاحظہ کیجئے، دیکھ سکتے ہیں گاڑی بالکل فریش اپنی کنڈیشن میں موجود ہے، اندر سے ٹوٹل جینین ہے، ٹوٹل جو بونٹ کی سیل ہوتی ہیں وہ بھی جین۔ جی تو اگر آپ کو اس طرح کی گاڑیوں کی اور معلومات حاصل کرنی ہے تو ہمارے چینل الحق کار اینڈ ولاگز کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ نئی نئی گاڑیوں کے بارے میں جان سکیں۔ تو اگلی بار ایک نئی گاڑی لے کے آپ کے سامنے پھر پیش ہوں گا، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔